अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो ये हमारी जो है ना बुक टू की जो प्रैक्टिकल जो मशक़ें हैं वो चल रही हैं और उसका ये वीडियो है। वीडियो नंबर हमारा ये 14 है। इसके पहले हमने जो ग्रुप में डाली थी मशक़ वो एक्सरसाइज नंबर 13 थी, लेकिन उसके अंदर वो सारे जुमले डाले थे हमने। इसमें तकरीबन 17 सेंटेंसेस डाले थे और ये वही पुराने जो जो मशक़ें दी थी हमने प्रैक्टिस, उसी में से ये जुमले दिए थे हमने, क्योंकि इसमें ज़्यादा लोगों ने गलती की थी इसलिए। तो बहरहाल अब हमने जो इस मरतबा दी थी उसका वीडियो बना रहे हैं हम, तो उसको चेक कर लेते हैं। देखिएगा, हमने जो है मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह के जुमले दिए थे, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह में गलती करते हैं। मुज़ाफ़ पर अलिफ़ लाम लगाते हैं हमेशा, जबकि मुज़ाफ़ पर कभी भी अलिफ़ लाम नहीं आता है। मुज़ाफ़ इलैह पे आ सकता है, नहीं भी आ सकता है, वो कोई मसला नहीं है। मुज़ाफ़ पर कभी भी अलिफ़ लाम नहीं आता है। तो ये गलतियाँ जो है ना, ये इस टाइप की गलती जो है ना अक्सर लोग करते हैं, अक्सर लोग करते हैं, अक्सर लोग करते हैं। तो ये देखिएगा, मैंने जो जुमले दिए थे वो देख लेते हैं एक मरतबा, फिर किसने कैसा बनाया है वो देख लेंगे इंशाअल्लाह। पहला नंबर जो जुमला था वो ये था कि ये मेरा घर है और वो हामिद का घर है। अब ये देखिएगा, मेरा, हामिद का, तो हमने बताया था मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह को कैसे पहचानेंगे हम, कि ये जुमला जो है ना मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह वाला है। तो उर्दू जुमले पे गौर करेंगे हम सिर्फ। उर्दू जुमले के अंदर मेरा, हमारा, तुम्हारा, उसका, आपका, हामिद का, फ़ातिमा का, तो मेरा, मेरे, मेरी, तुम्हारा, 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 तुम्हारे, तुम्हारी, उसका, उसके, उसकी, ये जो है ना इस टाइप के जुमले होंगे तो मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह वाले जुमले होते हैं। तो देखिएगा, ये मेरा घर है, तो अब मेरा जब घर कहा हमने, मेरा घर, तो मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह हो गया ये। और वो हामिद का घर है, तो हामिद का घर, ये मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह वाला जुमला है। दूसरा जुमला था वो मेरा घर पुराना है लेकिन बड़ा है। उसके बाद तीसरा जुमला था मेरे घर में एक खूबसूरत बागीचा है। अब मेरे घर में, देखिएगा मेरे घर में, मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह इसके अंदर। हाँ, उसके बाद का जुमला है हामिद इंजीनियर है लेकिन उसका घर छोटा है। अब उसका घर, ये मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह। नंबर 5 का जुमला था हामिद का घर छोटा है लेकिन खूबसूरत है, तो हामिद का घर मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह। उसके बाद का जुमला था ये हमारे टीचर है, तो हमारा, हमारे, हमारी, ऐसा जुमला होगा तो मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह। उसके बाद का जुमला था हमारे टीचर का बेटा अमेरिका में है। अब यहाँ पर देखिएगा, 2 जगह पर मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह यहाँ पर। कभी-कभी एक ही जुमले में 2-2 मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह होते हैं। तो हमारे टीचर का बेटा, अब हमारे टीचर ये भी मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह है, का बेटा ये भी मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह है। तो हमारे टीचर का बेटा, है ना? तो इसके अंदर जो है ना 2 मुज़ाफ़ है और 2 मुज़ाफ़ इलैह है। ठीक है ना? उसके बाद का जुमला था हमारा हमारे टीचर के बेटे की गाड़ी। अब ये देखिएगा, इसके अंदर 3-3 आ गए मुज़ाफ़ इलैह। तो इसका मतलब ये हुआ कि जुमले के अंदर मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह एक बार भी हो सकता है, 2 बार भी हो सकता है, 3 मरतबा भी हो सकता है। अब यहाँ पर देखिएगा, हमारे टीचर के बेटे की गाड़ी। अब हमारा भी आ गया, काके की भी आ गया, काके की भी आ गया। इसका मतलब 3 मरतबा आ रहा है मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह, एक ही जुमला है लेकिन ये तो ऐसा जुमला बनाते हुए जो है ना लोग कन्फ्यूज़ हो जाते हैं और जो है ना गलती कर बैठते हैं। तो देखिएगा, हमारे टीचर के बेटे की गाड़ी बहुत महँगी है। इसके अंदर जानबूझकर मैंने ऐसा जुमला डाला हुआ है ताकि लोग समझें कि मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह किन शक्लों में इस्तेमाल होता है। उसके बाद का जुमला है हामिद इंजीनियर है लेकिन उसकी बहन टीचर है। अब उसकी बहन, ये मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह है। उसके बाद का जुमला हामिद की बहन का नाम फ़ातिमा है। अब हामिद की बहन का नाम, ये देखिएगा 2 मरतबा मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह आ रहा है। नंबर 11 का जुमला था फ़ातिमा का एक बेटा और एक बेटी, तो फ़ातिमा का, अब ये मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह, फ़ातिमा का एक बेटा है। उसके बाद का जुमला था फ़ातिमा का बेटा डॉक्टर है और उसकी बेटी नर्स है, तो का और की आ गया, मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह। तो आखिरी जुमला था हमारा आज का सबक आसान है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, तो आज का सबक, मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह ये। तो हमें मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह के का रूल यही याद रखना है कि मुज़ाफ़ पर अलिफ़ लाम नहीं आएगा कभी भी, है ना? और उसको पहचानने का तरीक़ा हमने बता दिया। तो आइए जो है ना हम देखते हैं किसने कैसा बनाया हुआ है। सबसे पहले हम जो है ना सिस्टर सहर फ़ातिमा का होमवर्क देख लेते हैं। इन्होंने माशाल्लाह अच्छा बनाया हुआ है, सारा कुछ दुरुस्त है, लेकिन इंसान है, गलतियाँ हो जाती, कोई मसला नहीं है छोटी-मोटी। ये देखिएगा, इन्होंने बनाया हुआ है, ये मेरा घर है और वो हामिद का घर है, तो इन्होंने जुमला बनाया हाज़ा बैती,
हादा बैती दुरुस्त है ये, हादा बैती दुरुस्त है। वज़ालिका बैतु हामिदिन, और वो हामिद का घर है। अब ये देखिएगा बैतु हामिदिन, ये मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह है ना। तो हादा बैती वज़ालिका बैतु हामिदिन, इस पूरे जुमले के अंदर बैती मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह, बैत जो है ना मुज़ाफ़ है, बैत जो है, बैत जो है लफ्ज़ बैत मुज़ाफ़ है, और ये जो है ना मुज़ाफ़ इलैह है, बैती मेरा घर। वज़ालिका बैतु हामिदिन, और इसके अंदर जो है ना बैतु हामिदिन, ये मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह है, बैतु मुज़ाफ़, हामिदिन मुज़ाफ़ इलैह है ना। तो बैत के बारे में मुज़ाफ़ के बारे में एक बात अच्छी तरह ज़हन में रखनी आनी चाहिए, आपको रहनी चाहिए कि इस पर अलिफ लाम नहीं आएगा, है ना। तो हादा अल बैती नहीं कह सकते कभी भी हम। ये जो है ना शुरू-शुरू में बहुत सारे लोग गलतियाँ कर रहे थे, धीरे-धीरे दुरुस्त हो रही है, लेकिन आप लोग जो है ना गलतियों को रिपीट करते हैं बार-बार। कुछ लोग जो है ना, कुछ स्टूडेंट जो है ना एक ही गलती को कई मर्तबा रिपीट करते रहते हैं। लगता है कि वो वीडियो देखते नहीं हैं, क्लासेस गौर से सुनते नहीं हैं। अगर वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह गलतियाँ नहीं होंगी, क्योंकि मैं ये बात को बार-बार रिपीट करते रहता हूँ हर वीडियो के अंदर। लेकिन जो है ना कुछ स्टूडेंट बार-बार उसी को रिपीट करते रहते हैं। तो ज़िंदगी भर ऐसी जो है ना गलतियाँ रिपीट होती रहेंगी और दुरुस्त नहीं होंगी कभी भी अरबी। तो बहरहाल आप अपनी अरबी को बेहतर बनाने की कोशिश करें, तवज्जो करें, ठीक है? तो हाज़ा अल-बैती नहीं कह सकते हम, हाज़ा अल-बैती नहीं कह सकते, हाज़ा बैती, है ना? बैत मुज़ाफ़ है, अलिफ लाम नहीं आएगा। वज़ालिका बैतु हामिदिन, अब यहाँ पर अलिफ लाम नहीं लगा सकते, वज़ालिका अल-बैतु हामिदिन नहीं, बस बैतु हामिदिन। और मुज़ाफ़ इलैह हमेशा मजरूर होता है। दूसरा रूल ये याद रखना है हमें कि मुज़ाफ़ इलैह हमेशा मजरूर होता है। तो 2 बातें याद रखनी है हमेशा कि मुज़ाफ़ पर अलिफ लाम नहीं आता है, लिख कर रखिएगा इसको अपने नोटबुक में मोटे पेन से, ज़रा-सा रेड पेन से। मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह इसी एक्सरसाइज़ में लिख कर रखिएगा आप कि मुज़ाफ़ पर अलिफ लाम नहीं आता है और मुज़ाफ़ इलैह हमेशा मजरूर होता है। ये 2 बातें लिख कर रखिएगा। अब बैत के अंदर मुज़ाफ़ है, लफ्ज़ बैत मुज़ाफ़ है, बैती के अंदर लफ्ज़ बैत मुज़ाफ़ है और ये मुज़ाफ़ इलैह है ना। अब यहाँ पर मजरूर नज़र नहीं आ रहा, लेकिन ये अंदर से मजरूर है, ठीक है? नीचे ज़ेर नज़र नहीं आएगा आपको, यहाँ पर ज़मीर है ना ये। तो ज़मीर जब इस्तेमाल होगी मुज़ाफ़ इलैह के की जगह पर, जब ज़मीर जो है ना मुज़ाफ़ इलैह बनेगी, तो वहाँ पर आप ज़ेर ढूँढने की ज़रूरत नहीं है, अंदर रहता है वो ज़ेर उसका, है ना? चलिएगा नया जो आगे का जुमला देखते हैं कि मेरा घर पुराना है लेकिन बड़ा है। मेरा घर पुराना है तो लिखेंगे बैती कदीमुन, मेरा घर पुराना है, बैती कदीमुन। अल बैती नहीं लिख सकते आप, अल बैती नहीं लिख सकते। बहुत सारे लोग शुरू में यही करते थे, अल बैती लिखते थे। मेरा घर पुराना है, बैती कदीमुन, लेकिन बड़ा है, लाकिन्नहु कबीरुन, देखिएगा लाकिन्ना का भी इस्तेमाल किया है माशाल्लाह हमने। तो लाकिन्ना पढ़ा हुआ है हमने ऑलरेडी, तो देखिएगा जो कुछ रूल पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह इस्तेमाल में आ रहे हैं। कितने ढेर सारे सेंटेंसेस आपने अब तक बना लिए माशाल्लाह 12-13 वीडियो में। ये देखिएगा उसके बाद का जुमला है, मेरे घर में एक खूबसूरत बागीचा है। अब मेरे घर में एक खूबसूरत बागीचा है, तो वो सिस्टर ने बनाया है इसको, अ, तो मेरे घर में एक खूबसूरत बागीचा है, इसकी अरबी सिस्टर ने बनाई, इन्नल हदीक़तल जमीलत फ़ी बैती। तो इसका तर्जुमा ऐसा नहीं होगा, मेरे घर में एक, जब हम उर्दू में कहते हैं एक या कोई, जब हम उर्दू में कहते हैं एक या कोई, तो उसके लिए अलिफ लाम को हटा देते हैं, तो वहाँ पर एक या कोई का मतलब होता है। जैसे कहेंगे कि भई जो है ना, मेरे पास एक खूबसूरत शर्ट है ना? तो एक जो कह रहे हैं हम, तो वो एक का मतलब एक नहीं होता है, मतलब एक है मेरे पास एक खूबसूरत शर्ट है, तो वहाँ पर जो है ना अलिफ लाम हटा देते हैं, तो कमीസുन कहेंगे, इंदी कमीसुन जमीलुन, है ना? इंदी कमीसुन जमीलुन, ठीक है? तो कमीसुन पर अलिफ लाम नहीं लगाएँगे, तो जो है ना उसको हटा देंगे अलिफ लाम को, वहीं से ये माना पैदा होगा, एक या कोई का, है ना? तो अब हमें जो है ना अगर कहना हो हमें कि भई मेरे घर में एक खूबसूरत बागीचा है, ये बात कहनी हो अगर हमें, तो अब हम यूँ नहीं कहेंगे कि इन्नल हदीक़ता, तो ये अलिफ लाम को हटाना पड़ेगा यहाँ से। एक खूबसूरत बागीचा, हदीक़तुन जमीलतुन कहेंगे हम। एक खूबसूरत बागीचा को अलिफ लाम के बगैर इस्तेमाल करेंगे, कहेंगे हदीक़तुन जमीलतुन, और फिर बहती हो जाएगा। इन्ना को हटा दीजिए अभी का, फिल वक़्त बात को समझना है हमें, इसलिए इन्ना को हटा देते, साइड में छोड़ देते, इसको हटा देते। हमने यहाँ से अलिफ लाम हटा दिया, यहाँ से अलिफ लाम हटा दिया, तो जुमला बना हमारा हदीक़तुन जमीलतुन, ठीक है ना? हदीक़तुन जमीलतुन।
ہے نا، ایک خوبصورت باغیچہ، اور میرے گھر میں فی بیتی، تو اب ہمارا جملہ کیا بن گیا؟ حدیقۃ جمیلۃ فی بیتی، ایسا بن گیا نا۔ لیکن جب ہم الف لام ہٹا دیں گے، اب یہ جو ہے نا یہ جو ہے نا مبتدا بن گیا اور یہ خبر بن گیا۔ حدیقۃ جمیلۃ یہ مبتدا بن گیا اور فی بیتی یہ خبر بن گیا۔ لیکن جب جملے پر غور کرنا ہے، آپ کو اس جملے پر دوبارہ غور کرنا ہے، اچھی طرح غور کرنا ہے اس کو، کہ جب ہم مبتدا سے الف لام ہٹا دیتے تو اس کو جو ہے نا مبتدا کو بعد میں ڈالتے ہیں، خبر کو پہلے لے آتے ہیں۔ دوبارہ ذہن میں رکھیے گا میں کیا بات کہنا چاہ رہا ہوں۔ یہ دیکھیے گا ہم نے انّا کو ہٹا دیا فی الوقت، انّا کو ہٹا دیا فی الوقت، آپ انّا کو ذہن سے نکال دیجیے ابھی۔ ہمارا جملہ یہ بنے گا، ہمارا جملہ کیا بنے گا؟ ہمارا جملہ بنے گا حدیقۃ جمیلۃ، الف لام ہٹایا ہم نے۔ اس کو اچھی طرح یاد رکھیے میں جو سمجھانا چاہ رہا ہوں، کیونکہ یہ پیٹرن جو ہے نا اکثر لوگ اس میں غلطی کرتے ہیں، ہے نا۔ اور سسٹر سیر نے بھی یہاں پر وہی غلطی کی ہے، لیکن کوئی مسئلہ نہیں، انشاءاللہ غلطی درست ہو جائے گی۔ تو یہ دیکھیے گا انّا کو ہم نے سائیڈ میں کر دیا، ہمارا جو جملہ ہے الحدیقۃ الجمیلۃ فی بیتی، لیکن ہم نے کہا کہ ایک یا کوئی کے لیے ہم جو ہے نا الف لام ہٹا دیتے ہیں جب کہنا ہو تو ہم کہیں گے حدیقۃ جمیلۃ، ایک خوبصورت باغیچہ، حدیقۃ جمیلۃ ایک خوبصورت باغیچہ، اور میرے گھر میں تو فی بیتی، میرے گھر میں تو فی بیتی آگے، لیکن رول یہ ہے تو الحدیقۃ الجمیلۃ یہ جو ہے نا مبتدا ہے اور فی بیتی یہ اس کی خبر ہو گیا، ہے نا۔ لیکن جب الف لام ہٹا دیتے ہیں مبتدا سے، جب مبتدا سے الف لام ہٹا دیتے ہیں یہ، تو اب ہمارا جملہ کیا بنا ہمارا؟ یہ دیکھیے گا، اس کو غور کیجیے گا تاکہ جو ہے نا غلطی کے نہ ہو آپ سے۔ یہ دیکھیے گا تو اب جو ہے نا حدیقۃ جمیلۃ یہ مبتدا بن گیا، حالانکہ پہلے تھا الحدیقۃ الجمیلۃ فی بیتی، جیسا کہ سسٹر نے بنایا ہے یہاں پر الحدیقۃ الجمیلۃ فی بیتی، لیکن ہم نے کہا کہ ایک یا کوئی کا معنی پیدا کرنے کے الف لام ہٹا دیا ہم نے دونوں جگہ سے، تو ہمارا جملہ کیا بنا؟ جملہ بنا حدیقۃ جمیلۃ اور فی بیتی۔ لیکن رول یہ ہے کہ جب مبتدا، اور یہ مبتدا ہو گیا، حدیقۃ جمیلۃ یہ کیا ہو گیا؟ مبتدا ہو گیا، اور فی بیتی کیا ہو گیا؟ خبر ہو گئی اس کی۔ لیکن رول یہ ہوئے یہ ہمیشہ کہ مبتدا سے جب ہم الف لام ہٹاتے ہیں یا مبتدا پر جب الف لام نہیں لگاتے ہم، یعنی ایک یا کوئی معنی ادا کرنے کے لیے ہم کو الف لام ہٹانا پڑا، ہماری مجبوری تھی یہاں پر، ہماری مجبوری یہ تھی کہ ایک خوبصورت باغیچہ کہہ رہے تھے ہم، تو ایک کہنے کے لیے ہمیں جو ہے نا الف لام ہٹانا پڑا یہاں سے، تو الف لام ہٹانا پڑا تو جو ہے نا حدیقۃ جمیلۃ بن گیا۔ لیکن رول یہ ہے کہ جب مبتدا سے الف لام کو ہٹا دیتے ہیں تو اس کو پہلے نہیں بلکہ بعد میں استعمال کرتے ہیں، خبر کو پہلے لے آتے ہم، کیا کرتے ہم؟ خبر کو پہلے لے آتے ہم، تو فی بیتی جو خبر ہے اس کو ہم نے پہلے لے آیا اور مبتدا کو ہم نے بعد میں ڈال دیا۔ ہم کیا کہیں گے اس کو اب ہم جو ہے نا خبر مقدم ہے، یہ ہم اس کو کیا کہیں گے؟ خبر کیا ہے؟ مقدم ہے، اور مبتدا جو ہے نا یہ مؤخر ہے، یعنی بعد میں آئی ہوئی ہے۔ یہ ہے تو مبتدا، یہ ہے تو مبتدا، حدیقۃ جمیلۃ ہے تو مبتدا، لیکن اس کو ہم نے بعد میں لایا، استعمال کیا جملے میں، اس کو کہتے ہیں مبتدا مؤخر۔ اور یہ تو ہے تو خبر، لیکن پہلے لے کر آئے اس کو، ہے نا، خبر بعد میں آتی ہے اکثر، لیکن ہم نے خبر کو پہلے لے آیا مجبوری کے تحت، مجبوری کے تحت جو یہ کام ہو رہا ہے سارا مجبوری میں ہو رہا ہے یہ، ہے نا۔ تو یہ مجبوری کو سمجھیے آپ، ٹھیک ہے نا، اس مجبوری کو اچھی طرح سمجھیے تاکہ آپ مجبور نہ بن جائے بعد میں۔ تو فی بیتی جو ہے نا یہ خبر ہے، لیکن خبر مقدم ہے، تو اب ہم یہاں کہیں گے فی بیتی خبر مقدم ہے، حدیقۃ جمیلۃ جو ہے مبتدا مؤخر ہے، اور ہمارا جملہ یوں بن گیا، فی بیتی، ہمارا جملہ یوں بنا، فی بیتی حدیقۃ جمیلۃ، فی بیتی حدیقۃ جمیلۃ۔ تو اس جملے کے اس اسٹرکچر کو اچھی طرح ذہن میں رکھیے گا تاکہ غلطی نہ ہو۔ دیکھیے گا ایک جملہ اور سمجھا دیتا ہوں، پھر میں جو ہے نا بات کو جو ہے نا آگے بڑھا دیتا ہوں، ایک جملہ اور سمجھاتا ہوں آپ کو اس پیٹرن پہ۔ اگر ہمیں کہنا ہو تو دیکھیے گا اگر ہمیں کہنا ہو کہ گھر میں کوئی چور ہے، دو جملے ہمارے پاس ہے کہ چور گھر میں ہے، چور گھر میں ہے، تو اب ہم کہیں گے السارق فی البیت، چور گھر میں ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ چور گھر میں ہے تو کہیں گے السارق فی البیت۔ لیکن ہمیں کہنا ہوگا کہ گھر میں کوئی چور ہے، گھر میں کوئی چور ہے، اب دو جملے الگ ہے کہ نہیں؟ چور گھر میں ہے اور گھر میں کوئی چور ہے، یہ دو الگ جملے ہیں کہ نہیں اردو میں؟
تو وہ معنی تو نہیں دے رہا ہے چور گھر میں ہے اور گھر میں کوئی چور ہے، دو الگ الگ جملے. تو اب اگر کہنا ہوگا کہ بھی چور گھر میں تو کہیں گے السارق فی البیت، لیکن اگر کہنا ہوگا کہ گھر میں کوئی چور ہے، گھر میں کوئی چور ہے، تو جو ہے نا کوئی کہہ رہے کہ نہیں، ہم یہاں پر کوئی کہہ رہے کہ نہیں، تو کوئی چور، کوئی چور، تو یہاں الف لام ہٹا دیں گے تو اب ہم کہیں گے سارقن، کوئی چور یا ایک چور ہے، گھر میں ایک چور ہے. تو اب ہم کہیں گے فی البیت سارقن، فی البیت سارقن، ایسا کہیں گے. ہم سارقن فی البیت نہیں کہیں گے، اب ہم فی البیت سارقن، یہاں پر جو ہے نا مبتدا کو مؤخر کر دیں گے اور خبر کو مقدم کر دیں گے یہاں پر، ہے نا. اسی طرح اگر دو جملے اور ہیں، ایک جملہ اور دیکھ لیتے ہیں کہ پین جو ہے نا ٹیبل پر ہے، پین ٹیبل پر ہے اور ٹیبل پر ایک پین ہے پڑا ہوا ہے. دو جملے ہمارے سامنے اردو کے. پہلا جملہ یہ ہے کہ پین ٹیبل پر ہے تو اس کو کہیں گے ہم القلم علی المکتبی. لیکن اگر ہمیں کہنا ہو کہ ٹیبل پر ایک پین ہے رکھا ہوا، ٹیبل پر ایک پین ہے، تو اب یہاں پر ایک کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم، تو ایک یا کوئی کہنے کے لیے ہمیں معلوم ہے کہ الف لام نہیں استعمال کرتے، ہم الف لام کو ہٹا دیتے ہیں. تو اب ہم کہیں گے علی المکتب قلم کہیں گے. اب ہم قلم علی المکتب نہیں کہیں گے ہم. کلیئر ہے بات؟ تو علی المکتب قلم، فی البیت سارق، فی بیتی حدیقۃ، یہ پیٹرن ہوگا. ٹھیک ہے نا. اس پیٹرن کو جو ہے نا یہ تینوں جملے آپ اپنی ڈائری میں لکھ کر رکھ لیجیے گا تاکہ جو ہے نا غلطی نہ ہو. چلیے آگے بڑھتے ہیں ہم. اس کے بعد کا جملہ تھا کہ حامد انجینئر ہے لیکن اس کا گھر چھوٹا ہے. تو حامد مہندس، حامد انجینئر ہے، حامد مہندس لیکن اس کا گھر چھوٹا ہے. لیکن بیتہ صغیر، اب اس کا گھر بیتہ لیکن کی وجہ سے منسوب کر دیا ہم نے، ہے نا. لیکن اس کا گھر لیکن بیتہ صغیر، تو بیتہ کے اندر بیت مضاف اور ہو مضاف الیہ آ گیا، ہے نا. اور الف لام نہیں لگائیں گے یہاں پر، لیکن البیتہ نہیں کہیں گے ہم. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد کا جملہ حامد کا گھر چھوٹا ہے تو بیت حامد صغیر، ہے نا. تو حامد کا گھر مضاف اور مضاف الیہ، بیت حامد، بیت مضاف، حامد مضاف الیہ. ٹھیک ہے. اور صغیر چھوٹا ہے، یہ اس کی خبر. ٹھیک ہے. مضاف مضاف الیہ مبتدا اور یہ صغیر خبر. لیکن خوبصورت ہے، لیکنہ جمیل، ہے نا، لیکنہ جمیل. تو بیت حامد یہ مضاف اور مضاف الیہ، بیت مضاف، حامد مضاف الیہ. بات کا جملہ اس کے کہ یہ ہمارے ٹیچر ہیں. تو ھذا مدرسنا، ہمارے ٹیچر، مدرسنا، مدرس مضاف، نا مضاف الیہ، ہے نا. یہاں پر نا ضمیر کی شکل میں مضاف الیہ، اس لیے زیر نظر نہیں آئے گا آپ کو. ٹھیک ہے. اس کے بعد کا جملہ ہمارے ٹیچر کا بیٹا، ہے نا، امریکہ میں ہے. ہمارے ٹیچر کا بیٹا، دو جگہ پر مضاف ہے یہاں پر. تو ہم کہیں گے ابن مدرسنا، ہمارے ٹیچر کا بیٹا، ہے نا، ابن مدرسنا. اب ابن مضاف ہے، ابن کیا ہے، یہ مضاف ہے، اور مدرس مضاف الیہ بن گیا اس کا، اور مضاف الیہ ہونے کے ساتھ ساتھ میں پھر مضاف بن گیا یہ لفظ مدرس. تو اس پر بھی الف لام نہیں لگائیں گے اور اس پر بھی الف لام نہیں لگائیں گے ہم، ہے نا. ابن مدرسنا فی امریکہ، ہے نا. یوں نہیں کہہ سکتے ہیں ابن المدرسنا، نہ تو الابن المدرس نہیں کہہ سکتے، نہ تو ابن المدرس نہیں کہہ سکتے. تو جملہ یوں بنے گا ابن مدرسنا، ہمارے ٹیچر کا بیٹا. تو دو جگہ پر مضاف مضاف الیہ آ گیا اصل میں، ہے نا. اس کے بعد کا جملہ ہے ہمارے ٹیچر کے بیٹے کی گاڑی. اب یہاں پر تین جگہ آ گیا مضاف اور مضاف الیہ. ہمارے ٹیچر کے بیٹے کی گاڑی، دیکھیے گا ایک دو تین جگہ پر مضاف اور مضاف الیہ استعمال ہو رہا ہے. تو ساری جگہ سے الف لام ہٹائیں گے ہم. تو اب ہم کہیں گے ہمارے ٹیچر ہمارے ٹیچر کے بیٹے کی گاڑی بہت مہنگی ہے. تو اب ہم کہیں گے سیارتو، سیارتو، یہ حمزہ نہیں لگائیں گے سسٹر سار. ابن جو لفظ ہے، یہ اسمن جو لفظ ہے، یہ اثنین اثنان جو لفظ ہے، اس کے شروع میں جو الف کی طرح آ رہا ہے وہ حمزۃ الوصل ہے، یہ نا. حمزۃ الوصل میں حمزہ نہیں لگا، اس کے نیچے یا اوپر حمزہ نہیں لگاتے ہیں نا. ٹھیک ہے نا. تو اس کو یہ حمزہ کو ختم کر دیا جاتا ہے. لفظ ابن، لفظ اسمن اور لفظ اثنین کے اندر جو ہے نا یہ جو آ رہا ہے حمزۃ الوصل ہے، اس کے نیچے اوپر حمزہ نہیں لکھی جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کو نکال دیجیے گا. اس کو پڑھیں گے ہم سیارۃ ابن مدرسنا غالیۃ جدا. جملہ صحیح ہے آپ کا. تو دیکھیے گا سیارۃ مضاف، ابن مضاف الیہ. تو سیارۃ ابن، یہ دیکھو گا بیٹے کی گاڑی، تو یہ مضاف اور مضاف الیہ. تو اس پر الف لام نہیں لگائیں گے اور یہاں پر بھی الف لام نہیں لگائیں گے ہم، کیونکہ اس کے لیے یہ مضاف بن گیا، ہے نا.
تو یہ سارا جو ہے نا مضاف ہے 3 مرتبہ، سیارت و مضاف، پھر ابن مضاف، پھر مدرس مضاف ہے نا، اور مضاف ہونے کے ساتھ ساتھ میں ابن اور مدرس مضاف الیہ بھی بن گئی ہے نا، تو سیارت و مضاف اور ابن جو ہے نا مضاف الیہ، ٹھیک ہے، اور مضاف الیہ ہونے کے بعد دوبارہ جو ہے نا یہ پھر مضاف بن گیا اور اس کا مضاف الیہ آ گیا مدرس، ٹھیک ہے نا، اور یہ مدرس پھر مضاف بن گیا اور اس کا مضاف الیہ آ گیا نا، ہے نا، تو 3 مرتبہ آ گیا یہ، تو سیارت ابن مدرسنا غالیۃ جدا، بات امید ہے کہ بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے بعد کا جملہ حامد انجینئر ہے لیکن اس کی بہن ٹیچر ہے، اب اس کی بہن یہ مضاف اور مضاف الیہ ہے نا، تو حامد مہندس لیکن اختہ مدرسۃ، تو اختہ کے اندر اخت جو ہے مضاف اور ہو مضاف الیہ ہے، تو یہاں پر زیر ڈھونڈنا نہیں ہے، کسرہ ڈھونڈنا نہیں ہے، اندر ہے اس کے، ٹھیک ہے نا۔ جب مضاف الیہ جب ضمیر کی شکل میں استعمال ہو تو وہاں پر وہاں پر زیر استعمال، وہاں پر زیر کو ڈھونڈنا نہیں ہے آپ کو، ٹھیک ہے نا، تو جو ہے نا، اور جو ہے نا جو دیکھیے گا اس کو اور ختم کر دیتے بات کو ہم، اس کے بعد جو ہے نا آگے جلدی جلدی سرسری طور پر سب کی ایکسرسائز دیکھیں گے انشاءاللہ۔ حامد کی بہن کا نام فاطمہ ہے، تو دیکھیے گا حامد کی بہن کا نام، یہ دیکھیے گا 2 جگہ پر مضاف ہے، اور جب مضاف آ گیا تو ساتھ میں لازماً مضاف الیہ ہوگا، جب رات ہے تو لازماً دن ہوگا، دن ہے تو لازماً رات ہوگی، تو مضاف جب کہیں گے تو مضاف الیہ لازماً ہوگا وہاں پر، تو حامد کی بہن کا نام، تو دیکھیے گا 2 مضاف ہے تو اس کا مطلب 2 مضاف الیہ بھی ہوں گے یہاں پر، تو یہ دیکھیے گا اسم اخت حامدن، دیکھیے گا سسٹر سحر میں نے بتایا تھا نا آپ کو، لفظ اسم جب ہم لکھیں گے تو حمزہ نہیں لکھیں گے، ہے نا، حمزہ نہیں لکھیں گے، ہے نا، یہ حمزۃ الوصل ہے نا، تو حمزۃ الوصل کے اوپر یا نیچے یہ چھوٹی والی حمزہ جو ہے نا نہیں لکھی جاتی ہے، تو یاد رکھیے گا ابن اسم اثنین اثنان جو ہے نا اس پر نہیں لگانا ہے، یہ اس پر نہ اوپر نہ نیچے، ٹھیک ہے۔ تو حامد کی بہن کا نام اسم اخت حامدن، اسم اخت حامدن، ہے نا، تو اسم مضاف اخت مضاف الیہ، مضاف الیہ بننے کے بعد دوبارہ جو ہے نا پھر مضاف بن گیا یہ، اور اس مضاف کا جو ہے نا مضاف الیہ یہ بن گیا پھر حامدن، ٹھیک ہے نا، تو اسم اخت حامدن فاطمہ ہے نا۔ اس کے بعد نمبر 11 کا جملہ ہے فاطمہ کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی، تو فاطمہ کا، تو یہاں مضاف اور مضاف الیہ ایک ہی ہے، فاطمہ، اب اس کا اسٹرکچر ایسا ہوگا، اب یہاں پر مضاف اور مضاف الیہ کیسے بنائیں گے، یہاں پر مضاف اور مضاف الیہ کی شکلیں نہیں بنے گی، میں آپ کو جو ہے نا جملے کا یہ اسٹرکچر سمجھانا چاہ رہا تھا، اس لیے میں نے یہ جملہ دیا۔ اب یہاں پر مضاف یہاں پر جو ہے نا یہاں پر جو ہے یہ اس شکل میں مضاف اور مضاف الیہ نہیں بنے گا کاکے کی والا، ہم کہیں گے کہ فاطمۃ لہب نون واحد، فاطمہ دیکھیے گا ابن کے نیچے حمزہ نہیں لگائیں گے، ٹھیک ہے نا، فاطمۃ لہا ابن واحد و بنت واحدۃ، ہے نا، اب جہاں پر یہ مضاف اور مضاف الیہ کا جو اسٹرکچر پڑھ رہے تھے وہاں سے یہ ہٹ گیا تھوڑا سا جملہ، تو اس ٹائپ کا جملہ کہنا ہو تو یہ اسٹرکچر پکڑا جاتا ہے اس کے لیے، ٹھیک ہے نا، یہ اسٹرکچر استعمال کیا جاتا ہے اس کے لیے۔ اس کے بعد کا جملہ دیکھیے گا فاطمہ کا بیٹا ڈاکٹر اور اس کی بیٹی نرس ہے، تو کا بیٹا کی بیٹی یہ مضاف مضاف الیہ، تو ابن فاطمہ طبیب، ہے نا، فاطمہ کا بیٹا ڈاکٹر ہے، ابن فاطمہ طبیب، فاطمہ نہیں کہیں گے ہم، ہے نا، غیر منصرف ہے نا تو زیر نہیں لگائیں گے، تو ابن فاطمہ، ابن مضاف فاطمہ مضاف الیہ، ہے نا، مجرور ہے یہ، ہے نا، اور مجرور ہونے کی وجہ سے یہ زبر لگا رہے ہیں، زیر تو آتا نہیں غیر منصرف پر، تو اس کی جگہ پہ زبر استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ وبنتھا ممرضۃ، تو بنت مضاف اور ہا مضاف الیہ، ہے نا، اس کی بیٹی، بنتھا، بنت مضاف ہا مضاف الیہ، یہ ضمیر کی شکل میں مضاف الیہ، تو زیر نہیں ڈھونڈنا یہاں پر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آخری جملہ ہے ہمارا، اور جو ہے نا تیزی سے جو ہے نا پھر بات کو ہم ختم کریں گے انشاءاللہ۔ آج کا سبق آسان ہے، زیادہ مشکل نہیں تھے، دیکھیے گا آج کا سبق یہ بھی مضاف اور مضاف الیہ، یہ بھی مضاف اور مضاف الیہ، تو اب ہم کہیں گے درس الیوم، یہ کریکٹ ہے، یہ درس الیوم سہل، درس الیوم سہل، دونوں میں یہ صحیح ہے، یہ درس الیوم سہل، یہ جملہ صحیح ہے، درس الیوم سہل، آج کا سبق، درس الیوم، ہے نا، تو درس مضاف اور الیوم مضاف الیہ، درس مضاف اور الیوم مضاف الیہ، درس الیوم آج کا سبق، سہل آسان ہے، لیس بصعب جدا کوئی مشکل نہیں ہے نا، تو یہ درست ہے سسٹر سحر، یہ جملہ درست ہے، لیس بصعب نہیں، لیس بصعب، تو میں نے آپ کو جو ہے نا 3 اسٹار دے دیے ہوئے ہیں۔ چلیے گا جلدی جلدی جو ہے نا ساری جو ہے نا ایکسرسائزز پر نظر ڈالتے ہیں۔ سسٹر نصرت کی جو ہے نا
एक्सरसाइज देख लेते हैं हम। सिस्टर सार ने जो है लिखा हुआ है, देखिए सिस्टर सार ने सारा कुछ सही लिखा हुआ है, जो है ना इनकी जो गलतियां हैं उसको सिर्फ देखते हैं हम। देखिएगा सिस्टर सार, आपने जो है इब्नो मुदर्रिसो ना लिखा हुआ है ना, इब्नो मुदाफ ना, इब्नो मुदाफ है और मुदर्रिस जो है ना मुदाफ इलैह है ना। तो जब मुदर्रिस मुदाफ है, मुदाफ इलैह है, लफ्ज़ मुदर्रिस क्या है, मुदाफ इलैह है, और ठीक है। तो इब्नो मुदाफ और मुदर्रिस जो है ना मुदाफ इलैह, और ये मुदर्रिस चूंकि मुदाफ इलैह तो मजरूर होगा, तो इब्नो मुदर्रिसो ने, इब्नो मुदर्रिसी, इब्नो मुदर्रिसी, और ना फिर जो है ना फिर दोबारा जो है ना मुदाफ इलैह बन गया। हमारे टीचर का बेटा, तो हमारे टीचर का बेटा दो जगह पर मुदाफ और मुदाफ इलैह है, तो इब्नो मुदाफ और मुदर्रिसी मुदाफ इलैह, और फिर जो ना मुदाफ इलैह बनने के बाद दोबारा जो है ना ये मुदाफ बन गया है ना, और उसका मुदाफ इलैह ये आ गया ना, जो है ना दोबारा मुदाफ इलैह बन गया। तो इसका मतलब जो है ना दो मुदाफ और दो मुदाफ इलैह है यहाँ पर, ठीक है, दो मुदाफ और दो। इब्नो मुदर्रिसी ना के अंदर, इस पूरे जुमले के अंदर इब्नो मुदर्रिसिना के अंदर दो मुदाफ है और दो मुदाफ इलैह है। दो मुदाफ कैसे है, इब्नो मुदाफ और मुदर्रिस मुदाफ इलैह है ना, ये हो गया मुदाफ और मुदाफ इलैह। उसके बाद वापस मुदर्रिस मुदाफ इलैह, मुदर्रिस मुदाफ इलैह बन गया, वापस जो है ना फिर मुदाफ बन गया वो, और ना मुदाफ इलैह बन गया है ना। तो दो मुदाफ दो मुदाफ इलैह। उसके बाद आपने लिखा हुआ है सय्यारतु इब्न मुदर्रिसोना, वही गलती अपने यहाँ पर रिपीट किए हुए, तो इस बात को अच्छी तरह ध्यान में रखिएगा। मुदर्रिसोना नहीं, मुदर्रिसेना, मुदर्रिसोना नहीं बल्कि मुदर्रिसेना। इब्नो मुदर्रिसे, इब्नो मुदाफ, मुदर्रिसी मुदाफ इलैह है ना, तो सो नहीं, मुदर्रिसो नहीं, मुदर्रिसी, ठीक है ना। उसके बाद आखिर इसमें आपने जो है ना यहाँ पर भी ये गलती की हुई है, तो दरसुल यौमा नहीं कहेंगे, दरसुल यौमे, मुदाफ और मुदाफ इलैह नहीं है, तो दरसुल यौमी कहेंगे। अगर हम अल यौमा को इसमें ज़र्फ़ के तौर पर इस्तेमाल करेंगे, जैसे कहेंगे कि भी जो है आज, आज मैं बीमार हूँ, तो कहेंगे अना मरीदुन अल यौमा। तो अल यौमा जो कह रहे हैं हम, तो हम वक्त बता रहे हैं, वहाँ पर वक्त बता रहे हैं कि आज मैं बीमार हूँ, कल मैं बीमार था, अभी मैं बीमार हूँ, अना मरीदुन अल आना। तो अल आना अल यौमा अगर लफ्ज़, अगर हम अल यौमा लफ्ज़ को अगर हम वक्त बताने के लिए इस्तेमाल करें, अगर हम कि आज ऐसा काम हो रहा है, या आज ऐसी सूरत हाल है ना, या आज ये ऐसा मसला है, तो वहाँ पर कैफियत कोई बयान कर रहे हैं आज की, तो वहाँ पर इसमें ज़र्फ़ होगा वो, तो अल यौमा मंसूब होगा वहाँ पर। वो रूल आपके ज़हन में है, अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी बात है। लेकिन इस रूल को भी याद रखिएगा कि यहाँ पर जो है ना, अगर ये अल यौमा से पहले अगर हरफ जर आ जाए, ये अल यौमा जो लफ्ज़ है मुज़ाफ़ इलैह बन जाए, तो मजरूर हो जाएगा वो, है कि नहीं। तो अब हम यहाँ पे दरसुल यौमा नहीं कहेंगे, दरसुल यौमे कहेंगे, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने भी अच्छा लिखा हुआ है, मैंने भी आपको आपको भी मैंने 3 स्टार दिए हुए हैं। उसके बाद देखते हैं हम ये किसका जो है होमवर्क है, इसमें गलतियाँ देख लेते हैं सिर्फ। ये देखिएगा, ये होमवर्क है किसका, सिस्टर कुर्रतुल ऐन का है ये। तो ये देखिएगा इन्होंने गलती की है वही दोबारा, फ़ी बैत, तो मेरे घर में खूबसूरत बागीचा है, तो उसकी अरबी ऐसी बनेगी। इसके पहले मैंने सिस्टर सहर के इसमें मैंने समझाया हुआ तफसील से, तो सिस्टर कुर्रतुल ऐन आप पीछे जाकर जो है ना वीडियो देखिएगा दोबारा, सिस्टर सहर के होमवर्क में मैंने समझाया हुआ ये। फ़ी बैती हदीक़तुन जमीलतुन कहेंगे, अल हदीक़तुल जमीला तो फ़ी बैती नहीं कहेंगे, फ़ी बैती हदीक़तुन जमीलतुन। उसके बाद वलदु मुदर्रिसूना नहीं, वलदु मुदर्रिसेना, ये ना आपने भी वो गलती की है ना, मुदाफ़िल मजरूर होता है कि नहीं, मैंने अभी आपको समझाया हुआ है। तो ये रूल अच्छी तरह लिख कर रखिए अपने नोटबुक में कि मुदाफ़िल हमेशा मजरूर होता है, और एक रूल हमने बताया कि मुज़ाफ़ पर अलिफ लाम नहीं आता है। दो रूल अच्छी तरह याद रखिएगा, आज के एक्सरसाइज में जो है ना लिख कर रखिए मोटे पेन से आप भी, कि मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह का रूल ये है कि मुज़ाफ़ पर अलिफ लाम नहीं आता है, और मुज़ाफ़ इलैह हमेशा मजरूर होता है। तो मुज़ाफ़ इलैह हमेशा मजरूर होता है कहाँ, तो जब ये देखिएगा ना, तो वलद मुज़ाफ़ है ना, तो मुदर्रिस से मुज़ाफ़ इलैह हो गया ना, तो मुज़ाफ़ इलैह हो गया तो मजरूर हो गया ये, तो मुदर्रिस से कहेंगे हम, वलद मुदर्रिस से ना, वलद मुदर्रिसो ना नहीं कहेंगे हम, ठीक है। ये गलती जो है ना अच्छी तरह ध्यान में रखिएगा ताकि रिपीट ना हो। यही गलती आपने यहाँ पर भी की हुई है, इब्नो मुअल्लिमतो ना कहा है आपने, इब्नो ये है ना, सय्यारतु इब्ने, ये सही लिखा आपने, सय्यारतु इब्ने, और ये मुअल्लिमतेना है ना, इब्नो मुदाफ, इब्नो मुदाफ और मुअल्लिमा,
تن یا معلمہ، معلمن یا معلمتن مضاف الیہ بن جائے گا. تو سیارت ابن معلمتنا کہیں گے ہم، تینا تونا نہیں، مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا یہ دیکھیے گا آپ نے یہ لکھا ہے کہ فاطمۃ لہا بنتن وابن واحد، تو یہاں پر بھی لکھے گا واحد واحدۃ، فاطمۃ لہا بنتن واحدۃ وابن واحد، ہے نا، یا فاطمۃ لہا ابن واحد و بنت واحدۃ. ٹھیک ہے نا. اور جو ہے نا وہی غلطی جو سسٹر سیر کے اندر ہم نے سمجھائی، یہ غلطی جو ہے نا سسٹر نصرت کے اندر ہم نے سمجھائی ہے. تو الدرس الیوم سہل نہیں، درس الیوم سہل، لیس بصعب جدا، ہے نا، لیست نہیں نا، لیست آپ نے مؤنث کیوں استعمال کیا ہوا ہے؟ ٹھیک ہے. الدرس جو لفظ مذکر ہے نا، تو لیست آپ نے مؤنث کیوں استعمال کیا ہوا ہے؟ ٹھیک ہے. تو لیست صعب نہیں نا، لیس بصعب، لیس صعب نہیں، لیس بصعب، صعب، اور لیست تو استعمال ہی نہیں ہو سکتا ہے کبھی بھی. یہاں پر کون سا لفظ ہے جو کہ مؤنث ہے؟ آپ نے لیست جو ہے نا مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیست، ہے نا. تو یہاں پر لفظ درس کے بارے میں بات کر رہے ہیں نا ہم. تو لفظ درس مذکر ہے کہ مؤنث؟ مذکر ہے. تو پھر لیست کیوں کہا آپ نے؟ لیست کیوں کہا آپ نے؟ لیسا ہوگا نا، لیس بصعب. بہرحال درست کیجیے گا، غلطیوں سے سیکھیے. اس کے بعد جو ہے نا اس کے اندر دیکھتے ہیں یہ کس کا ہوم ورک ہے. نیچے یہ سسٹر فریدہ حق کا ہوم ورک ہے یہ. تو ماشاءاللہ ان کی رائٹنگ بھی اچھی ہے ماشاءاللہ، اور انہوں نے جو غلطی کی وہ ہم سارا کچھ نہیں چیک کیا، میں نے سارا کچھ چیک کر لیا ہوا ہے، صرف غلطیاں بتا رہا ہوں میں. یہ دیکھیے گا آپ نے وہی غلطی کی، جملے کو ایسا لکھیں گے، فی بیتی حدیقۃ جمیلۃ، ہے نا. اس کو تفصیل سے میں نے سمجھایا ہوا سسٹر سحر کے ہوم ورک میں، جا کر دیکھیے آپ وہاں پر پیچھے واپس جائیے اور دیکھیے ویڈیو میں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا اخت حامدین، کیوں اخت حامدین؟ آپ نے حامد کی بہن کا نام، تو اسم، لفظ اسم چھوڑ دیا نا آپ نے یہاں، اسم اخت حامدین. ایسا آپ نے غلط لکھا ہے نا یہ جملہ، حامد کی بہن کا نام، اخت حامدین اسمہا فاطمہ، یہ تو کوئی اسٹرکچر ہی نہیں ہوا عربی کا، یہ ٹوٹل غلط ہے، یہ ٹوٹل کریش ہو گیا آپ کا سینٹنس. ٹھیک ہے نا. تو آپ کا سینٹنس جو ہے نا یہ کریش ہو گیا پورا. ٹھیک ہے. حامد کی بہن کا نام اسم اخت حامدین، ایسا بنے گا نا جملہ، حامد کی بہن کا نام اسم اخت حامدین، ایسا بنے گا جملہ. ٹھیک ہے. اسم اخت حامدین، اور کیا ہے یہ؟ وہ خبر ہے اس کی، فاطمہ تو، یہ پورا مبتدا بن گیا. اسم اخت حامدین یہ پورا جو ہے نا مضاف اور مضاف الیہ مل کر مبتدا بن گیا، اور فاطمہ تو اس کے خبر آ گئی. ٹھیک ہے. تو یہ جملہ آپ کا جو ہے نا ٹوٹل غلط ہے، اس کو درست کیجیے اور اپنے دماغ میں بٹھائیے کہ اس ٹائپ کا جملہ آپ کیسے لکھیں گے. اس کے بعد آپ نے لکھا ہوا ہے، اس کے بعد آپ نے لکھا ہوا ہے کہ فاطمہ کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے. تو آپ نے لکھا ہوا لہا فاطمہ تو ابن احد و بنت احد، ایسا نہیں لکھیں گے سسٹر، ہے نا. یہ اسٹرکچر بالکل، یہ سسٹر، یہ سینٹنس بھی کریش ہو گیا آپ کا. جملہ یوں ہوگا فاطمہ تو لہب نن واحد، فاطمہ تو لہب نن، لہا ابن نہیں پڑھیں گے، لہا ابن نہیں پڑھیں گے، لہا لہب نن واحد، ہے نا. یہ جو ہے نا حمزۃ الوصل ہے، اس کو پڑھیں گے نہیں. ٹھیک ہے. فاطمہ تو لہب نن واحد و بنت واحدۃ، ایسا بنے گا جملہ. یہ جملہ جو ہے نا ٹوٹل آپ کا غلط ہے. اس کے بعد ابن فاطمہ تو لکھا آپ نے، ابن فاطمہ تو، فاطمہ تو نہیں نا، مضاف الیہ مجرور ہوتا نا، ہے نا. تو ابن مضاف اور یہ فاطمہ مضاف الیہ، تو آپ نے فاطمہ تو کیوں لکھا ہوا ہے؟ فاطمہ تا ہوگا، ابن فاطمہ تا، ہے نا. اور چونکہ مضاف الیہ تو مجرور ہوگا، لیکن یہ فاطمہ غیر منصرف ہے، تو غیر منصرف الفاظ اگر مجرور ہو تو اس پر زبر لگاتے. کیا کہا میں نے؟ دوبارہ ذہن میں رکھیے گا، میں نے کیا کہا؟ دوبارہ اس کو ذہن میں رکھیے گا کہ مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے ہمیشہ، ابن و مضاف، فاطمہ مضاف الیہ، ہے نا. اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے، لیکن مضاف الیہ اگر غیر منصرف ہو تو مجرور ہونے کے باوجود بھی جو ہے نا اس پر زیر نہیں لگاتے، ہے نا. زیر کے بجائے جو ہے نا زبر لگتا ہے اس پر. تو ابن فاطمہ تا، ابن فاطمہ تا طبیب وبنتها ممرضۃ. ٹھیک ہے. اور آج کا سبق آسان ہے، تو درس الیوم کہیں گے، الدرس الیوم سالون نہیں، درس الیوم، درس و مضاف، الیوم مضاف الیہ، ہے نا، مضاف اور مضاف الیہ، ہے نا. لیس بصعب جدا، لیسا، ایسا تھوڑی لکھیں گے لیسا. آپ نے ابھی تک لیسا نہیں پڑھا ہوا ہے کتاب میں کیسا لکھا جاتا ہے. تو جب ہم کتاب میں پڑھتے ہیں نا کوئی بھی لفظ دیکھیں کہ کتاب میں کیسا لکھا ہوا ہے، آپ نے ایسا کیسے لکھا ہوا ہے آپ نے لیسا، لیسا تو ایسے لکھتے ہیں نا بھائی. تو جب ہم پڑھیں کتاب تو غور کیا کریں نا آپ.
ہے نا. ہم سارے اسٹوڈنٹ سے یہ بات کہہ رہا ہوں میں کہ جب ہم کتاب پڑھتے ہیں تو کتاب میں غور کیا کریں لیسا کیسا لکھا ہوا ہے، صابن کیسا لکھا ہوا ہے نا. کوئی بھی لفظ کیسا لکھا ہوا ہے اس کو بھی دیکھا کرے نا. املا بھی درست ہونا چاہیے. بہرحال ہر چیز جو ہے نا درست ہونی چاہیے، املا بھی درست ہونا چاہیے. چلیے گا، آپ نے بھی اچھی کوشش کی ہے، کوشش کریں اور اپنی غلطیوں سے سیکھنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے نا. غلطیوں کو ریپیٹ نہ ہو، غلطیاں ریپیٹ نہیں ہونی چاہیے، اس بات کی کوشش کریں آپ بھی. ٹھیک ہے. یہ دیکھیے گا، یہ جو ہے نا سسٹر سبرینا کا ہے. انہوں نے بھی اچھا لکھا ماشاء اللہ. ان کو بھی جو ہے نا کافی اسٹرگل کرنا پڑتا ہے عربک میں. سسٹر سبرینا بھی اسٹرگل کر رہی ہے ماشاء اللہ. تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اسٹرگل کرنے کے بعد ہی جو ہے نا انسان سیکھتا ہے. جب تک اسٹرگل نہ کرے، پریشانی نہ اٹھائے، غلطیاں نہ کرے، سیکھنے نہیں ملتا اس کو. تو بہرحال انہوں نے اچھا لکھا ہوا ہے. انہوں نے غلطی کی ہوئی یہاں پر، آپ نے سسٹر سبرینا سیارت و ابناؤ لکھا ہوا ہے آپ نے. سیارت و ابناؤ نہیں نا، سیارت و ابن. سیارت و ابن مدرسنا، ابن ہمارے ٹیچر کے بیٹے کی گاڑی ہے نا. کے بیٹے تو جمع تھوڑی ہے نا، ہمارے ٹیچر کے بیٹے کی گاڑی ہے نا. تو ایک ہی بیٹا ہے نا، تو ابناؤن نہیں لکھیں گے نا، ابن لکھیں گے نا، ہے نا. ایسا تھوڑی لکھا ہے ہمارے ٹیچر کے بیٹوں کی گاڑی، ہمارے ٹیچر کے بیٹوں کی گاڑی، ایسا تھوڑی لکھا ہوا ہے. تب لکھتے ہیں آپ ابناؤن کے بیٹے لکھا ہوا ہے نا، بیٹے کی گاڑی. کی گاڑی بولنے کے لیے بیٹے بول دیا آپ نے نا. اچھا، سیارت ابن مدرسنا، سیارت ابن مدرسنا مغالیت. اور آپ نے جو ہے نا ایک نیچے بھی لکھا ہوا ہے ابن فاطمہ لکھا ہوا ہے آپ نے. سسٹر سبرینا ایک بات اچھی طرح ذہن میں رکھیے گا، ہم نے کئی مرتبہ بتائی یہ بات کہ عورتوں کے جو نام ہے غیر منصرف ہوتے ہیں، اور غیر منصرف جو ہے نا اس پر زیر نہیں آتا ہے. ٹھیک ہے نا. اس بات کو آپ اچھے سے نوٹ بک میں لکھ کر رکھیے اور اپنے دماغ میں بھی یہ بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ عورتوں کے نام جو ہے نا غیر منصرف ہوتے ہیں. اور غیر منصرف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس پر زیر نہیں آتا کبھی بھی اس کے اخیر میں. زیر کی جگہ پر زبر استعمال کرتے ہیں وہاں، زیر کی جگہ پر زبر. تو ابن و مضاف، اور یہ مضاف الیہ تو مجرور، لیکن مجرور ہونے کے باوجود یہاں زیر نہیں لگائیں گے، ہے نا. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر جو ہے نا فاطمہ جو لفظ غیر منصرف ہے، غیر منصرف پر زیر نہیں آتا ہے، زیر کی جگہ زبر لگاتے ہیں. حامد ہوتا تو ابن حامدین کہہ سکتے ہیں ہم، ابن حامدین کہہ سکتے ہیں ہم، ہے نا. ابن المدرسی کہہ سکتے ہیں ہم، لیکن فاطمہ ابن فاطمہ نہیں کہہ سکتے ہم. فاطمہ زیر کی جگہ پر زبر استعمال ہوتا ہے غیر منصرف میں، یاد رکھیے گا آپ، ہے نا. چلیے گا، تو آپ نے بھی اچھی کوشش کی ماشاءاللہ. اگلا ہوم ورک دیکھ لیتے ہیں. غلطی، ہاں یہ ماشاءاللہ ان کو میں نے 3 اسٹار دیے. کون ہے یہ؟ سسٹر روبینہ. سسٹر روبینہ بہت اچھا لکھ لیتی ہے ماشاءاللہ. ان کی بھی بہت کم غلطیاں ہوتی ہیں. انہوں نے کیا غلطی کی ہوئی یہ دیکھ لیتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں، ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں. فاطمہ تو لہب نن و بنت نہیں، لہب نن واحد و بنت واحدۃ. ٹھیک ہے نا. ابن واحد و بنت واحدۃ ایسا لکھیے گا. اور واو اور بنت، واو اور اس کے بیچ میں جو ہے نا گیپ نہیں لگایا کریں آپ. ٹھیک ہے. واو آپ نے ہر جگہ پر واو کے بعد جو ہے نا گیپ کیا ہوا ہے، یہ دیکھیے گا، اسپیس نہیں دینا ہے. واو جب لکھے تو اسپیس نہیں دینا ہے بعد میں، بعد والے ورڈ کو جو ہے نا اس کے قریب سے نکالنا ہے. ٹھیک ہے. گیپ نہیں رکھنا ہے بیچ میں واو اور دوسرے لفظ کے بیچ میں. ٹھیک ہے. اور آپ نے الدرس الیوم لکھا ہوا ہے، الدرس الیوم نہیں، درس الیوم مضاف اور مضاف الیہ ہے نا. الیوم یہاں اس میں ظرف کے طور پر استعمال نہیں ہو رہا ہے، میں نے سمجھایا ہوا اس سے پہلے. ویڈیو کو ذرا سا پیچھے جا کر دیکھیے تو انشاءاللہ بات اور بھی جو ہے نا میں نے سمجھا دیا ہے وہاں پر. تو آپ کو میں نے 3 اسٹار دیے ماشاءاللہ. آپ اچھی لکھتی ہیں، ہمیشہ کوشش کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں برکت دے. یہ ہمارا جو ہے نا آخری ہے، اور اس کو جو ہے نا اس پر ایک نظر ڈال لیتے ہیں. میں نے اس کو چیک نہیں کیا تھا کیونکہ اس ہفتہ میں جو ہے نا بہت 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 زیادہ مصروف رہا. تو الحمدللہ میں نے کوشش کی کہ سارا چیک کروں، لیکن جن کا چیک نہیں کر پایا ان سے جو ہے نا میں معذرت چاہتا ہوں. اور جو ہے نا آپ لوگ مائنڈ نہیں کریں اگر کسی کا ہوم ورک میں نے شامل نہیں کیا ہے تو. یہ دیکھیے گا، انہوں نے بھی حاضہ بیتی وذالک بیت حامد البیت قدیم ولکنہ کبیر الحدیقۃ جمیلۃ فی بیتی. سسٹر یہ غلط ہے، یہ جملہ جو ہے نا جا کر دیکھیے آپ، میں نے کیا سمجھایا ہوا ہے. تو ٹھیک ہے نا. سسٹر سحر کے اندر ہوم ورک میں نے یہ جو ہے نا اچھی طرح سمجھا دیا ہوا ہے یہ جملہ. تو جا کر واپس شروع میں دیکھیے گا ویڈیو میں نے کیا سمجھایا اس کے بارے میں. تو ٹھیک ہے نا. حامد المحدث لکن بیتہ صغیر، بیت حامد صغیر لکن جمیل، ہذا مدرسنا. سیارت ابن، ابنو نہیں نا، سیارت ابن، ابنو نہیں نا. سیارت مضاف، ابن مضاف الیہ نا، اور ابن مضاف الیہ ہو گیا تو پھر مجرور. اور مدرسنا نہیں، یہ بھی جو ہے نا غلط ہو جائے گا نا. مدرسونی، مدرسی، مدرسونی، مدرسی. ٹھیک ہے.
تو सय्यारतो इब्नो नहीं ना, सय्यारतो इब्ने, सय्यारतो इब्नो नहीं बल्कि सय्यारतो इब्ने, और मुदर्रिसो नहीं मुदर्रिसी, क्योंकि ये भी मुदाफिल है ये भी मुदाफिल है ना, दो दो जगह मुदाफ है दो जगह मुदाफिल है। इस पूरे जुमले में दो मुदाफ और मुदाफिल है, सय्यारतो मुदाफ इब्ने मुदाफिल है, फिर मुदाफिल बनने के बावजूद जो है ना फिर मुदाफ बन गया ये, और ये मुदर्रिस फिर मुदाफिल बन गया, और मुदाफिल बनने के बावजूद फिर जो है ना ये मुदाफ बन गया, और ये ना मुदाफिल बन गया। तो तीन है ना इसमें, मुदाफ और मुदाफिल है। हमारे टीचर के बेटे की गाड़ी, तो हमारा हमारे हमारी आ गया, ये भी मुदाफ और मुदाफिल है। का के की आ गया, तो के आ गया तब भी मुदाफ और मुदाफिल है, की आ गया तब भी मुदाफ और मुदाफिल है। तो इसका मतलब हमारे टीचर के बेटे की गाड़ी, तीन मुदाफ और मुदाफिल है यहाँ पर, ठीक है। इब्नो मुदर्रिसो, यहाँ पर भी वो गलती की आपने, इब्नो मुदर्रिसो नहीं, इब्नो मुदर्रिसी, मुदाफ और मुदाफिल है, ठीक है। इब्नो मुदर्रिसी ना, हामिद मुहंदिस लाकिन ना उख्तहू मुदर्रिसतुन, इस्म उख्तो, इस्म उख्तो नहीं ना, इस्म उख्ती, इस्म, आप तो मुदाफ इलैह को अच्छी तरह समझिए आप, आपको जो है ना मुदाफ इलैह अभी तक जो है ना कंफ्यूज कर रहा है, तो आप ख़ास तवज्जो देनी है आपने इस पर, ठीक है ना। इस्मो उख्तो नहीं ना, इस्मो उख्ते ना, इस्मो मुदाफ, उख्ते मुदाफ इलैह, मुदाफ इलैह बनने के बाद दोबारा फिर मुदाफ बन गया, और हामिद मुदाफ इलैह, ठीक है। तो आपने इब्न फातिमते, इब्न फातिमते नहीं ना, अभी मैंने समझाया हुआ, इब्न फातिमता, फातिमा जो लफ्ज़ है गैर मुनसरिफ है, और गैर मुनसरिफ लफ्ज़ पर ज़ेर नहीं आता, ज़ेर की जगह पर ज़बर लगाते वहाँ, इब्न फातिमते नहीं, इब्न फातिमता तबीबुन। अद-दरसुल यौमा के बजाय दरसुल यौमे, अद-दरसुल यौमा के बजाय दरसुल यौमे, ठीक है ना। तो हम अपनी बात को ये ख़त्म करते हैं, उम्मीद है कि अच्छा, लैसा बिअसअबो नहीं ना, लैसा बिसाबिन, लैसा बिअसअबो, अब बे आ जाएगा तो मजरूर हो जाएगा ना, बा आ गया तो जब हर्फ जर आ जाए तो मजरूर होता है कि नहीं लफ्ज़, तो बेअसाबो क्यों लिखा आपने, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप लाज़िमन जो है ना मेहनत करें कि जो है ना ये छोटी छोटी गलतियाँ नहीं होनी चाहिए। बा हर्फ जर है तो फिर जो है ना ये बा के बाद जो हर्फ आता लफ्ज़ आता है वो मजरूर होता है कि नहीं, तो असाबो क्यों लिखा आपने फिर, बेअसाबो तो पूरी लाइफ क़यामत तक नहीं आ सकता ना, ये तो कोई एक्सेप्शन है ही नहीं इसके अंदर ना, एक्सेप्शन के अंदर भी जो है ना आपके लिए कोई एक्सेप्शन भी मौजूद नहीं है यहाँ पर ना, है ना। तो लैसा बिअसअबा होगा, असअबो नहीं आएगा। और दूसरी बात है कि लैसा बिसाबिन लिखेंगे हम, लैसा बिसाबिन जिद्दन ऐसा लिखेंगे। अद-दरसुल यौम नहीं, दरसुल यौम सहलुन लैसा बिसाबिन जिद्दन। तो हम अपनी बात को ये ख़त्म करते हैं, इंशाअल्लाह जो है हम अगले वीडियो में मुलाकात करेंगे इंशाअल्लाह, और इंशाअल्लाह अगले आने वाली क्लास में जो है ना नई बातों को समझेंगे इंशाअल्लाह। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।